बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहज़ादी। ज़ाहिद पब्लिशर्स में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात 7वीं पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक नंबर 12 हंगामी सूरत हाल से कैसे निपटें पढ़ेंगे। हासिलात ताल्लुम। इस सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो इबारत सुनकर अहम निकात और अज्जा से मुतल्लिक़ मालूमात, मुशाहिदात और ख़यालात बयान कर सकें। इबारत सुनकर अहम निकात अहज़ कर सकें। मुख्तलिफ़ माशरती किरदारों के मुस्बत और मनफी पहलुओं पर राय दे सकें। तवील इबारत और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकें। दरसी कुतब और दीगर कुतब में पेश की गए मतन को और मालूमात को इतलाक़ी नौइयत के साथ सवालात के जवाबात दे सकें। इसमें इल्म की इक़साम, खुतबा, लक़ब, तख़ल्लुस, कुनियत और उर्फ़ को पहचान कर इस्तेमाल कर सकें। मुहावरात और ज़रबुल मिसल का फ़र्क समझ सकें। ज़राए अबलाग़ में पेश की गई माशरती, समाजी ख़बरों वग़ैरह का तबसरा कर सकें। कहानी, गुफ्तगू, ख़बर और हदायत सुनकर ख़ुलासा बयान कर सकें। कुदरती आफ़ात, हंगामी सूरत हाल में दूसरों को बचाव की तदबीर बता सकें। जुमले बना सकें। मुफ़रद और मुरक्कब जुमलों को समझ सकें। दरख्वास्त लिख सकें। सोचें और बताएं, हंगामी सूरत हाल में आप क्या करते हैं। मज़ीद जानें। हंगामी सूरत हाल में इंसान को अपने होशो हवास कायम रखना चाहिए और दूसरों की भरपूर मदद करने की कोशिश करनी चाहिए। ख़ास अल्फाज: हंगामी, निमटना, संगीन, मखसूर, मुस्तरद, घनौनी। काली घटाओं ने आसमान को ढांपा हुआ था। तेज़ बारिश और बादलों के गरजने की आवाज़ अजीब सी दस्तक पैदा कर रही थी। दरवाज़े पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक हुई। अम्मी ने दरवाज़ा खोला तो असद तेज़ बरसती बारिश के बायस पानी में शराबूर खड़ा था। बरामदे में बूंदाबांदी हो रही थी। अबू दफ्तर में बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम। असद ने सबको सलाम दिया। वालेकुम अस्सलाम, शुक्र है तुम खैरियत से घर आ गए। मैं तो बहुत परेशान हो रही थी, दादी जान ने प्यार से कहा। उसी वक्त असद की नज़र बाजी पर पड़ी जो चाय के ट्रे लेकर आ रही थी। आपा चाय के साथ पकोड़े और पुदीने की चटनी। असद के मुंह में पानी भर आया। बेटा, पहले नहा धोकर कपड़े बदलो, फिर पकोड़ों का लुत्फ़ उठाना। अम्मी ने टोका तो असद हंस पड़ा और कपड़े लेकर गुस्लखाने में दाखिल हो गया। इस दिन शहर में सुबह से तेज़ बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी था। हर जगह जल थल थी। गलियां, सड़कें, मैदान, हर जगह पानी में डूबी हुई थी। बिजली तो बहुत देर पहले ही जा चुकी थी। अब फिर गरज चमक के साथ दोबारा तेज़ बारिश का सिलसिला जारी हो गया। बादल ज़ोर से कड़के तो अब्बू ने फ़िक्रमंदी से कहा, आज तो लगता है बारिश अपने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। जी हाँ, आज टेलीविज़न में भी ख़बरों में बता रहे थे कि पूरे शहर में हंगामी सूरत हाल है, अम्मी ने बताया। इसी वक्त असद भी वहाँ आ गया। कुछ ना समझते हुए इसने कहा, अम्मी, ये हंगामी सूरत हाल का क्या मतलब है। बेटा, किसी भी हादसे, ख़तरे या आफत को हंगामी सूरत हाल कहते हैं, अम्मी ने समझाया। यानी आपका मतलब है कि तेज़ बारिश होने की वजह से हमारे शहर में हंगामी सूरत हाल है। असद ने समझते हुए सर हिलाया। लेकिन बेटा, सिर्फ हंगामी सूरत हाल को कह देना मसले का हल नहीं है। असल बात तो ये है कि इस सूरत हाल की वजह से पैदा होने वाले मसाइल से किस तरह से निपटा जाए। अब्बू ने कहा, बारिश की वजह से सड़कें पानी से भर जाती हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा बिजली चली जाती है, जैसे अभी गई हुई है। असद ने बेफिक्री से चाय का कप उठाया। उन्हें, नहीं असद मियाँ, ऐसा नहीं है। आप तो इस वक्त मज़े से चाय और पकोड़े से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं, लेकिन इस वक्त बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके घरों में पानी भर चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पक्का मकान है और हमारे इलाका नशेबी नहीं है, इसलिए हम अल्लाह ताला के करम से महफूज हैं। दादी जान
نے اسد کو سمجھایا تو دادی جان ان مسائل کو حل کس طرح سے نکالا جا سکتا ہے؟ اسد نے دلچسپی سے پوچھا۔ بیٹا، اس طرح کے سنگین صورتحال میں حکومت اور فلاحی ادارے مل جل کر کام کرتے ہیں، جیسے تیز بارش کی وجہ سے بجلی کے گرے ہوئی تاروں کا مسئلہ ہو یا گھروں میں مقصور لوگوں کو محفوظ مقامات تک پہنچانے کا کام۔ بارش کی وجہ سے حادثات میں زخمی ہونے والوں کی بروقت طبی امداد کا معاملہ ہو یا ندی نالوں میں پھنسے ہوئے گاڑیوں کو نکالنے کا کام، ان سب مسائل سے نبردار آزما ہونے کے لیے فلاحی اداروں کے کارکن اور رضاکار حکومتی اہلکاروں کے شانہ بشانہ کام کرتے ہیں۔ بارش کے علاوہ اور کون سی ہنگامی صورتحال ہو سکتی ہیں؟ اسد نے اس موضوع پر دلچسپی بڑھاتے ہوئے پوچھا۔ بیٹا، خدا نخواستہ قدرتی آفات مثلاً زلزلہ یا سیلاب آنے پہ بھی ہنگامی صورتحال ہوتی ہیں، امی نے جواب دیا۔ اس بار ابو نے اضافہ کیا، لیکن بیٹا، ہنگامی صورتحال صرف شدید بارش ہی نہیں ہے، بلکہ اور بھی کئی صورتیں ایسی ہیں جنہیں ہنگامی صورتحال کہا جاتا ہے، جن میں دہشت گردی ایک سنگین صورتحال ہے۔ لیکن ابو، دہشت گردی سے نمٹنا تو ہمارا کام نہیں ہے، یہ تو حکومت کا کام ہے۔ جی ہاں، آپ درست کہہ رہے ہیں، لیکن اس سے بچنے کے لیے تو قدرتی اقدامات کیے جا سکتے ہیں نا، وہ کیسے؟ اسد کافی حیرانی سے پوچھا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب عوامی عمارتوں میں آپ جاتے ہیں، مثلاً ہوائی اڈے، ریلوے اسٹیشن، بسوں کے اڈے، پارک، اسکول، کالج یا دوسری جگہ جہاں آپ کام کرتے ہیں، وہاں سے باہر نکلنے کے لیے ہنگامی راستے کس جگہ ہیں؟ کسی جگہ بھی کوئی دھماکہ ہونے کی صورت میں یا ہمارے لیے بہت کارآمد ثابت ہوتے ہیں۔ بیٹا، اس وقت اپنے ذہن کو حاضر رکھنا نہایت ضروری ہے۔ ماہر نفسیات کا کہنا ہے کہ حملوں کے دوران لوگوں کی بڑی تعداد گھبرا جاتی ہے اور پھر وہ کچھ نہیں کر پاتے۔ اگر آپ اپنے ذہن کو حاضر رکھیں اور اپنے آس پاس نظر رکھیں اور اگر کہیں کوئی مشکوک افراد نظر آئیں تو فوری فون کر کے متعلقہ اداروں کو اطلاع کریں۔ لیکن حکومت کو بھی اس سلسلے میں کچھ کرنا چاہیے۔ اسد اس بارے میں کچھ الجھا ہوا بولا۔ اسد میاں، حکومت بھی اس سلسلے میں مسائل کے حل کے لیے کافی عرصہ حکومت اس مسئلے میں حل کے لیے کافی عرصے سے نہ صرف کوشش کر رہی ہیں بلکہ اس میں کافی حد تک کامیاب بھی ہوئی ہیں۔ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں کمی کا ایک سبب ہمارے اداروں کی کوششیں بھی ہیں۔ دنیا بھر میں دہشت گردی کے خلاف جنگ پاکستان کے کامیابی کو سراہنے اور تسلیم کیا جا رہا ہے۔ پاکستان اگر دہشت گردوں کا مقابلہ کامیابی سے نہ کرتا تو آج پاکستان امن میں نہ ہوتا۔ پاکستان میں امن کے قیام کے لیے ہماری فوج، سرکاری ملازمین، پولیس اور دیگر فورسز کے کردار بھی اس میں قربانیوں کی صورت میں نظر انداز نہیں کیے جا سکتے۔ پاکستان دہشت گردی کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہوئے دو ٹوک اور واضح پالیسی بناتا ہے۔ پاکستان کے بارڈر پر چھپے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن شروع کیے ہیں، مؤثر حکمت عملی کی تربیت دی جا رہی ہے اور دہشت گردوں کو تقریباً خاتمہ کر دیا ہے۔ دادا جان نے تفصیل سے بتایا۔ تو کیا اب ہمارے ملک میں دہشت گرد کا بالکل ختم ہو گئے ہیں؟ اسد نے حیرانی سے پوچھا۔ نہیں بیٹا، ایسا تو نہیں کہہ سکتے۔ ہمارے کچھ بیمار ذہنیت کے لوگوں آج بھی اس گھنونی سرگرمیوں میں مصروف ہیں، لیکن ہمیں یقین ہے کہ پاکستان کی سول سوسائٹیز اس سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ابو نے یقین دلایا۔ اس حوالے سے اس بات کو یقینی بنانا نہایت اہم ہے کہ حکومتی اہلکاروں کے ساتھ ساتھ عام شہری بھی اس قسم کی سنگین صورتحال سے نمٹنے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ اس لیے ان کی مناسب تربیت نہایت ضروری ہے۔ دادی نے لقمہ دیا۔ لیکن اس قسم کی تربیت کہاں سے حاصل کی جا سکتی ہے؟ اسد نے بے-تابی سے پوچھا۔ بیٹا، اس قسم کی تربیت کے لیے بہت سے ادارے موجود ہیں جو نہ صرف ابتدائی طبی امداد بلکہ شہری دفاع کے لیے کے حوالے سے بھی لوگوں کی مناسب تربیت کا اہتمام کرتے ہیں۔ امی نے بتایا۔ امی، میں بھی انشاءاللہ یہ تربیت ضرور حاصل کروں گا، اسد نے پرعزم لہجے میں یہ کہا۔ ارے بھیا، پہلے پکوڑے تو ختم کرو، پھر تربیت بھی حاصل کر لینا۔ باجی نے مسکراتے ہوئے اسد سے اس بات میں سرہراتے ہوئے پکوڑے منہ میں رکھا اور سب ہنسنے لگے۔ ٹھہرے اور بتائیں، دہشت گردی سے کیسے نپٹا جا سکتا ہے؟